حسنه حسنه وقنا عذاب الله آمين. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره آمين. اللهم اجرنا من النار آمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم آمين. رب العالمين اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں یا اللہ آج کی اس مبارک مجلس کو قبول فرما یا اللہ جتنے بھی تیرے بندے اور بندیاں یہاں پر حاضر ہیں یا اللہ سب کی عبادتوں کو قبول فرما یا قبول فرما یا اللہ کے اعلیٰ حضرت کی یہ تحریک اس کو خوب ترقی عطا فرما رب العالمین ہم سب کی جائز مرادیں پوری فرما اہل سنت کی جتنی تنظیمیں یہاں پر کام کر رہے ہیں رب العالمین سب کو ترقی عطا فرما اور ہم سب میں اتفاق و اتحاد عطا فرما یا اللہ ہمارے امام صاحب کے علم میں برکتیں عطا فرما ان کے آل اولاد میں ترقی عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آئیے مجلس